أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين واصبر فإن الله لا يضيء أجر المحسنين یہ سورۃ حود ہے، مالک کریم نے فرمایا نماز کو قائم کیجئے، طرفین نہار دن کے دونوں طرفوں میں، رات کی کچھ گھڑیوں میں، ان الحسنات یذہبن السیئات بے شک نیکیاں برائیوں کو دور کر دیتی ہیں، یہ نصیحت ہے للذاکرین نصیحت پکڑنے والوں کے لیے، صبر کیجئے فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُضِيءُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ پس بے شک اللہ تعالی نیک لوگوں کی نیکیاں ضائع نہیں کرتا۔ مالک کریم نے فرمایا اقیم الصلاۃ، نماز کو قائم کیجئے، طرفی النہار دونوں کناروں پر۔ قتادہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں ایک کنارہ فجر کی نماز اور ظہر اور عصر کی نماز، طرفی النہار دن کا دوسرا کنارہ مغرب اور زلفا من اللیل دوسرا کنارہ مغرب اور عشاء کی نماز۔ نیکیاں برائیوں کو دور کر دیتی ہیں، نماز کو مالک کریم نے رات کی گھڑیوں میں پانچ نمازیں مسلمان پر فرض کی،
اور اقیم الصلاۃ نماز کو قائم کرنے کا حکم دیا ہے, اور قائم کرنا نماز کو با جماعت ادا کرنا. آپ عرب میں جا کر دیکھیے, معصوم بچہ بھی, چھوٹا سا بچہ, وہ بھی اکیلا نماز نہیں پڑھتا. ایک شخص اگر نماز پڑھ رہا ہے اور اسے کوئی نمازی نہیں مل رہا, تو وہ اونچی آواز میں اللہ اکبر اللہ اکبر قد قامت الصلاۃ, تاکہ رب کے فرشتے اس کے مقتدی بن کر اسے با جماعت اقیم الصلاۃ, نماز کو قائم کیجئے. اور ہمارے ہاں یہ عام بیماری ہے اکیلے نماز پڑھنے کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی کو دیکھتے ہیں لیٹ آئے, آپ نے فرمایا کون صدقہ کرے گا؟ دوسرا صحابی جو نماز پڑھ چکا تھا وہ ان کے ساتھ مل گئے, اور دونوں نے مل کر با جماعت نماز ادا کی. یہ اقیم الصلاۃ اتل ما اوحی الیک من الکتاب و اقیم الصلاۃ. قرآن مجید میں جہاں سے بھی آپ پڑھیں گے انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم واذا تلیت علیہم آیاته زادتهم ایمانا وعلی ربهم یتوکلون الذین یقیمون الصلاۃ. نماز کو قائم کرنے کا حکم ہے. مرد انسان کی نماز بغیر کسی شرع عذر کے گھر میں نماز نہیں ہوتی, اور کسی مشرک اور بدعتی امام کے پیچھے بھی مواحد کی نماز نماز نہیں ہوتی. اقیم الصلاۃ نماز کو قائم کیجئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زندگی کی آخری گھڑیاں, وفات کے ایام, بیماری اور تکلیف میں مبتلا, جب بھی ہوش آتا ہے تو پوچھتے ہیں کیا مسلمانوں نے نماز پڑھ لی ہے؟ صحابہ نماز پڑھ چکے ہیں؟ جواب دیا جاتا ہے کہ نہیں, آپ کا انتظار کر رہے ہیں. آپ کو غسل دیا جاتا ہے اور نماز پڑھنے کے لیے آپ مسجد میں جانے کا ارادہ رکھتے ہیں. اہل ایمان اس سستی کو ختم کیجئے کہ میں مسجد میں لیٹ آیا, انتظار کیجئے, کسی کو تیار کیجئے. کیوں؟ قرآن مقدس کا اعلان یہ ہے اقیم الصلاۃ, نماز کو قائم کرنے والی جماعت. طرفی النہار وزلفا من اللیل, پانچ نمازیں ادا کرنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے بین العبد و بین الکفر ترک الصلاۃ, بندہ اور کفر کے درمیان فرق کیا ہے؟ بے نماز آدمی. اور شیخ ابن باز رحمہ اللہ کسی نے سائل نے پوچھا کہ میں ایک نماز فجر کی لیٹ پڑھتا ہوں, رات کو لیٹ آتا ہوں اور صبح 8 بجے آنکھ کھلتی ہے, اور باقاعدگی سے نماز پڑھتا ہوں, صرف وقت تبدیل کر دیا, ایک دن نہیں مستقل, کیا یہ میرا عمل ٹھیک ہے؟ شیخ ابن باز رحمہ اللہ فرماتے ہیں انت کافر, تو مسلم نہیں ہے کہ تو اللہ کے وقت کو تبدیل کر رہا ہے. تو اقیم الصلاۃ نماز کو وقت پر قائم کیجئے. ان الحسنات یذہبن السیئات, نیکیاں برائیوں کو ختم کر دیتی ہیں. ہم انسان ہیں, خطا کے پتلے ہیں, غلطیاں ہم سے ہوں گی, غلطیوں کے انبار لگیں گے,
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس انسان سے کوئی غلطی ہو جائے وہ دو رکعت نماز پڑھے, رب سے اپنی اس غلطی کی معافی مانگے, گناہ کیا ہے ان الحسنات, اب نیکی کرے, یذہبن السیئات, جو ہی رب سے وہ دو رکعتیں ادا کر کے معافی مانگے گا اللہ تعالیٰ اس کے گناہ کو معاف کر دے. عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ ایک مرتبہ وضو کرتے ہیں اور فرماتے ہیں میں نے اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وضو کرتے دیکھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص میرے وضو کی طرح وضو کرے, صحیح حدیث ہے, میرے وضو کی طرح وضو کرے اور دو رکعت نماز ادا کرے اور دل میں باتیں نہ کرے, اللہ تعالیٰ اس کے اگلے گناہ بھی معاف کر دیتا. اب دو باتیں اس حدیث سے ثابت ہوئی, ایک بات یہ کہ جیسے میں نے وضو کیا ہے ویسے وضو کرے, امت کا وضو کا طریقہ ہی الگ ہے, وضو کرتے ہوئے پتہ نہیں کتنی دعائیں ایجاد کر رکھی ہیں, مسح کرنے سے پہلے ان دونوں انگوٹھوں کو پکڑتا ہے, چومتا ہے, آنکھوں کو لگاتا ہے اور پھر مسح کرتا ہے اور پھر الٹے ہاتھ سے گردن کا مسح کرتا ہے, اور پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا جیسے میں وضو کر رہا ہوں ایسا وضو کرے. اب ایک شخص اپنے گناہ سے توبہ کرنا چاہتا ہے لیکن وضو کا طریقہ اسے معلوم نہیں, غلطی پر ہے, جیسے اس کے مولوی نے پڑھایا, جیسے اس کے والدین نے سکھلایا, جیسے اس نے خاندان کو پایا, اپنے محلے کے اندر علماء اساتذہ کو دیکھا, ایسے وہ چوم رہا ہے ہاتھوں کو اور یہ گردن کا مسح اور یہ چومنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین میں نہیں ہے. اور یہ بات بھی آیا ہوئی کہ کوئی بھی کام سب سے پہلے وضو ہے, وضو کا طریقہ جب پیغمبر نے فرمایا میرا طریقہ ہوگا تو نماز کا پیغمبر کا طریقہ نہیں ہوگا, طلاق اور زکوٰۃ اور جہاد کا طریقہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں لیں گے. فرمایا جو میری طرح وضو کرتا ہے اور دل سے باتیں نہیں کرتا, نماز پڑھ رہا ہے اللہ اکبر اور سوچ رہا ہے آج کیا پکاؤں گا, آج گھر میں کیا لے کر جاؤں گا, آج باس نے کیا کہہ دیا, دنیا جہان کے خیالات نماز کے اندر, وہ کسی نے خوب کہا ہے کوئی چیز گم ہو گئی نہیں مل رہی تھی, اس نے کہا ٹھہر جو نماز شروع کرتا ہوں یاد آ جائے گی, نماز شروع کی دنیا کی ہر بھولی ہوئی چیز نماز میں یاد آ جاتی. اور قرآن مجید کیا کہتا, قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون, کہ نماز کے اندر انہیں کوئی پرواہ نہیں, دنیا کیا کر رہی ہے اس کا تعلق رب سے جڑ جاتا. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے زخمی ہو گئے, تیر لگ گیا, لوگوں نے نکالنا چاہا, آپ نے فرمایا ٹھہر جاؤ ٹھہر جاؤ, مجھے نماز کی ابتدا کرنے دو پھر جو چاہے کر لے. نماز شروع کی, لوگوں نے وہ تیر نکال کر پٹی وٹی کر دی, سلام پھیر کر کہتے ہیں تم نے اپنا کام نہیں کیا, کہا ہم تو مکمل کر چکے, کہا مجھے خبر ہی نہیں ہوئی کب تم نے تیر نکالا, کیوں؟
کہ اس مالک کے ساتھ دوستی لگ گئی تھی. سبحان ربی العالی, اللہ سے پیار ہو گیا تھا, رب سے دوستی ہو گئی تھی. فرمایا جو دل میں باتیں نہ کرے وہ امام صاحب بھول گئے. نسیان ہر انسان کے ساتھ ہے. چار رکعتوں کی بجائے 3 رکعت پڑھا دی. مولوی صاحب مزید تھے کہ میں نے 4 پڑھائی ہیں. ایک مقتدی کہنے لگا دیکھیے میں آپ کو دلیل دیتا ہوں آپ نے 3 پڑھائی ہیں. کہا کیسے؟ کہا روزانہ میں آپ کے پیچھے نماز پڑھتا ہوں, 4 رکعت میں میری 4 دکانیں ہیں, سب کا حساب کر لیتا ہوں. آج 3 کا حساب کیا, 4th کا حساب نہیں ہوا, آپ نے 3 پڑھائی ہیں. ایسی نماز ہو تو کیسی توبہ. یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا. فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر یہ نماز کے اندر دل میں باتیں نہ کرے, دل جمعی کے ساتھ اللہ سے دوستی ہو, رب کی تعریفیں کر رہا ہو, رابطہ مکمل ہو, ادھر سلام پھیرے گا, ادھر اس کے سارے گناہ خدا معاف کر دے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی نے پانی منگوایا, پھر وضو کیا اور کہا جیسے میں نے وضو کیا ایسے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کیا تھا. اور پھر فرمایا تھا کہ جو شخص وضو کرنے کے بعد ظہر کی نماز پڑھے, اللہ تعالی صبح سے لے کر ظہر تک جتنے اس کے گناہ ہوتے ہیں سب معاف کر دیتا. پھر وضو کر کے عصر کی نماز پڑھتا ہے, اب ظہر سے لے کر عصر تک جتنے گناہ ہیں اللہ سب معاف کر دیتا. عصر کے بعد پھر مغرب کی نماز پڑھتا ہے, عصر سے مغرب تک اس نے جتنے گناہ کیے تھے اللہ تعالی سب معاف کر دیتا. پھر یہ عشاء کی نماز ادا کرتا ہے. فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر مغرب سے عشاء تک جتنے گناہ تھے سب معاف. پھر یہ نماز پڑھ کے سو جاتا ہے. سو گیا, فجر پر اٹھا, اٹھتے ہی وضو کر کے اس نے فجر کی نماز ادا کی, رات تک جتنے گناہ کیے تھے اللہ نے سارے دن کے سارے گناہ اس بندے کے معاف کر دیے. اہل ایمان, اور جو شخص نماز ہی نہ پڑھے, جو شخص نماز ہی نہ پڑھے اس کا کھاتا تو بند ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سن لو, 5 نمازیں, ان الحسنات یذہبن السیئات, یہ نیکی بہت بڑی نماز, 5 نمازیں. ایک ہفتے میں پڑھتا ہی رہتا ہے, جمعہ آ جاتا ہے, جمعۃ المبارک سے لے کر اگلے جمعے تک یہ نمازی ہے, حتیٰ کہ یہ جمعے پڑھتا پڑھتا رمضان المبارک کے مہینے کو پا لیتا ہے. اب رمضان سے لے کر پھر اگلے رمضان تک, اب سن لیجئے, نمازیں ہفتے کی پڑھی جمعہ آ گیا, پھر ہفتے کی پڑھی تو جمعہ آ گیا, جمعے سے جمعے تک ایسے پڑھتا چلا گیا رمضان المبارک, رمضان سے اگلے رمضان تک اس کے ساری گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے, حتیٰ کہ جب تک یہ کبیرہ گناہ نہ کرے, جو بڑے بڑے چوٹی کے گناہ ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے ہر گناہ کے بعد نیکی کر, یہی قرآن مقدس کا اعلان ہے, اور لوگوں کے ساتھ خندہ پیشانی سے پیش آیا کر. کوئی ملنے آ گیا ہے اس کو نہیں خبر یہ بیوی سے لڑ کر بیٹھا ہے, اپنے دفتر میں تنگ ہوا بیٹھا ہے, حساب گم کر بیٹھا ہے, کوئی نقصان ہو گیا ہے, انسان کی طبیعت کبھی کچھ کبھی کچھ, کیفیت تبدیل ہوتی رہتی ہے.
ऊपर से कोई मेहमान आ गया, इसका